اسلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہیں جی؟ میں محمد شاہد، امید ہے کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک سب کو خوش رکھے اور آسانیاں پیدا فرمائے۔ منیر بھائی ہیں، ہارون آباد سٹی، ضلع بہاول نگر کے رہنے والے، اچھا کام کر رہے ہیں ماشاءاللہ، کام اچھا ہے، اچھی گائیاں لے کے آتے ہیں، گائیاں دودھ والی بھی ہوتی ہیں اور الحمدللہ قد کاٹھ والی بھی ہوتی ہیں۔ اچھے دوستوں کے ساتھ مل کے کام کرنے کا مزہ ہے، ایسے بندے اس سے بہتر ہے جہاں سے کلیم ملے اور لوگوں کا نقصان ہے، اس بندے سے۔ پیور چولستانی گائے، دوسری بار گائے نے ڈلیور کیا ہے ماشاءاللہ، اور بچھڑا ہے پیچھے، یہ چیک کر لیں، چولستانی بچھڑا ہے گائے کے پیچھے، گائے کا قد کاٹھ بھی اچھا ہے اور بچھڑا جو ہے بچھڑا بھی وہ بھی تگڑا ہے ماشاءاللہ، چولستانی ہے، ایک دو دن ہو چکے ہیں اس کو ڈلیور کیے ہوئے اور دوسری باری اس نے ڈلیور کیا ہے۔ اس کے نیچے منیر بھائی 12 کلو دودھ پورا کروائیں گے آپ کو دو ٹائم کا۔ جو بھی دوست انٹرسٹڈ ہے نا، ہم ریکویسٹ کرتے ہیں اور منیر بھائی خود بھی ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ہمارے مہمان بنے آپ۔ اس کے علاوہ بھی ان کے پاس ایٹ اے ٹائم 10-12 گائیاں ہوتی ہیں منیر بھائی کے پاس، آپ انشاءاللہ جائیں گے، ایک سے بڑھ کر ایک گائے ان کے پاس، ایک لینے جائیں گے تو دو انشاءاللہ پسند کریں گے۔ تو منیر بھائی کا نمبر چل رہے ہیں اسکرین کے اوپر، کال بھی ہے ان پہ، واٹس ایپ بھی ہے، اور پورے پاکستان میں ڈلیوری بھی ہے، اگر آپ آن لائن لینا چاہتے ہیں تو بھی کوئی ٹینشن نہیں ہے۔ دوسری باری ہے، پیچھے بچھڑا ہے، 12 کلو دودھ ہے دو ٹائم کا، ڈیمانڈ اس کی 1,65,000 روپیہ کر رہے ہیں، 1,65,000 روپیہ اس گائے کی ڈیمانڈ ہے۔ باقی اس میں ہلکا پھلکا پیار محبت بھی ہے، باٹا ریٹ نہیں ہے لیکن زیادہ بھی ڈسکاؤنٹ نہیں ہے۔ جانور اچھے ہیں ماشاءاللہ، قد بت والے ہیں، اور تھنوں کا سائز دیکھ لیں آپ ماشاءاللہ، موٹا موٹا تھن ہے گائے کا، چولستانی گائے، چولستانی بچھڑا، اچھا سیٹ ہے، اور پورے پاکستان میں اس کی ڈلیوری بھی مناسب کرائے میں ہے۔ اگر کوئی دوست لینا چاہے، اگر آ جائیں تو بیسٹ ہے، اگر نہیں آ سکتے تو پھر آپ ویڈیو کال کر کے اس کی 2-3-4 چوائیاں لازمی کریں، جانور کا ٹوکن کر دیں جو 12 کے جی بتایا ہے آپ کو، اگر 12 کے جی 3 چوائیوں پہ 4 پہ نہیں پورا ہوتا، آپ کا ٹوکن ریٹرن ہوگا، کیونکہ اس میں ہم نے غلط بیانی کی ہے اگر ایسا ہوتا ہے تو۔ اگر آپ کو آپ کے مطلب کا مال ملتا ہے، جو چیز بتائی ہے وہ پورا کروا رہے ہیں منیر بھائی، بقایا پیمنٹ بھی بے فکر ہو کے بھیجیں، اور اپنا مال جو ہے ایک آدھ دن کے اندر سیکھ